بسم اللہ الرحمن الرحیم 12 دنوں کا خاص وظیفہ دوستو ہر کوئی مشکل اور پریشانی میں گھوم رہا ہے کیونکہ ہم نے اللہ کو یاد کرنا چھوڑ دیا ہے نماز اور قرآن سے دوری اختیار کر لی ہے اور یہی وجہ ہے کہ ہمیں کسی قسم کا کوئی بھی سکون نہیں مل رہا جبکہ ہمارے دل کا سکون اللہ پاک نے نماز میں رکھا ہے اور ہم نماز کے لیے ٹائم بھی نہیں نکال پاتے اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے وظائف بھی اثر نہیں دکھاتے اللہ نے انسان کو پیدا کیا ہے اور اس کے رزق کا ذمہ بھی اٹھایا ہے لیکن پھر بھی ہم اللہ پر بھروسہ نہیں رکھتے اللہ کہتا ہے تو میری طرف ایک قدم بڑھا میں تیری طرف 10 قدم آؤں گا آج کل تو ہر کوئی اپنا گھر بنانے اور مال و دولت اکٹھا کرنے میں لگا ہوا ہے اور اگر اس میں اللہ کا نام شامل کر دیا جائے تو بے شک ہر چیز آپ کو مل سکتی ہے کیونکہ اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے آج بھی ہم آپ کے لیے جو وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں وہ اپنا مقصد پورا کرنے کے لیے اور اپنا گھر حاصل کرنے کے لیے ہے لیکن عمل سے پہلے نماز کی پابندی کریں اور جھوٹ بولنے سے پرہیز کریں تاکہ ہمارے وظائف کا اثر ہو وظیفہ جو شخص نماز عشاء کے بعد 1200 مرتبہ 12 دن تک یہ الفاظ اول اور آخر 12 دفعہ درود پاک کے ساتھ پڑھے گا تو جس کسی مقصد کے لیے پڑھے گا انشاءاللہ وظیفہ سے پہلے وہ مقصد پورا ہو جائے گا انشاءاللہ وہ کلمات یہ ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیو یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیو دوستو دعاؤں میں یاد رکھیں اللہ حافظ